साथियों, कैसे हैं आप लोग। आज हम बात करेंगे कुछ गलत फहमियों की जो इंसान के अंदर पूरी तरीके से बैठ चुकी हैं। होता क्या है कि बहुत सारे लोग ये चीज़ कहते हैं कि मज़ारों पे नहीं जाना चाहिए। किसी भी बुजुर्गान दीन की अगर मज़ार है तो उस पे नहीं जाना चाहिए। कब्रिस्तान में इंसान को जो है फातिहा दुरूद के लिए दिया जाना चाहिए। और क्योंकि कब्रिस्तान का मामला क्या होता है, कब्रिस्तान में बहुत सारी कब्रों के साथ साथ मज़ारें होती हैं। मज़ार जो होती है वो बुजुर्गान दीन की होती है और कब्र होती है वो नॉर्मल इंसान की होती है। अब बुजुर्ग कौन होते हैं? जिनके पास जो है ना ज़्यादा इल्म होता है। और जो है इसी तरीके से जो है ना होता क्या है कि बहुत सारे लोग जो है ना इस तरीके का एक नैरेटिव बनाए हुए हैं कि इंसान कब्रिस्तान जाता है और जो है ना कब्रों पे सजदा करता है और कब्र वालों से मांगता है। तो देखिए, पहली चीज़ तो क्या है कि कब्रों पर सजदा करना गलत है, ठीक है? कब्रिस्तान में जाकर किसी से मांगना वो गलत है। बशर्ते आप इन चीज़ों को समझने की कोशिश करिए या जो जो लोग ये कर रहे हैं उनको समझाने की कोशिश करिए। कब्रिस्तान आदमी जाता है, पहली चीज़ तो जाता है फातिहा पढ़ने के लिए, ठीक है? दूसरी चीज़ क्या होती है कि वो जब जाता है तो वहाँ पर जाके उनके वसीले से करता है। होता क्या है कि अब आप निजी दुनिया में देख लीजिए, निजी ज़िंदगी में होता क्या है कि इंसान जो है ना अगर उसका कोई मसाइल या कोई बड़ा मसला फँस जाता है, तो वो अपनी सिफ़ारिश के लिए सोचता है कि किस बेहतर इंसान के पास में हम पहुँचे, जो हमारी सिफ़ारिश कर पाए। तो इसी तरीके से ये होता है कि हम आप इतने ज़्यादा गुनहगार होते हैं और हम अपने आप को इतना गुनहगार समझते हैं कि हम उनके वसीले से कहते हैं कि पहले तो हम दुरूद पाक पढ़ते हैं, उसके बाद फातिहा ख़्वानी करने के बाद में हम जब दुआ करते हैं तो ये कहते हैं कि ए बुजुर्गान दीन, अल्लाह ताला से मतलब पहले सबको बख्शने के बाद में अल्लाह मतलब आपके वसीले से, जैसे हम नमाजों में या दुआ जब करते हैं तो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल में, मतलब इनके मतलब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल में ये हमारी दुआ कबूल कर लीजिए, या आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से हमारी ये दुआ कबूल कर लीजिए। या आप वसीला लगाना, तो वसीला तो तब लगा था जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल नहीं हो रही थी, तो अर्श बरी पे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा हुआ था, तो आपने वसीला लगाया था हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो वसीला लगाना गलत थोड़ी ना होता है कि अगर हम किसी भी मज़ार पे जा रहे हैं और मज़ार पे जाकर उनके वसीले से अगर हम जो है अपनी दुआ को कबूल करवाना चाह रहे हैं या दुआ कबूल हो रही है, तो वो चीज़ गलत नहीं होती है। तो होता क्या है, सबसे बड़ी चीज़ कि ये जो बड़े बड़े मौलाना, बड़े बड़े उलमा बैठे हुए हैं, ये इनका मसला सबसे बड़ा ये नहीं है कि हम समाज को या हम दुनिया को या हम मुआशरे को सुधारने का बिल्कुल मसला नहीं है। इनका सिर्फ मसला ये है कि हम किस तरीके से उस फ़िरक़े को या उस फ़िरक़े को गलत ठहराएं। बस सिर्फ और सिर्फ ये चीज़ है कि गलत ठहराना यहाँ पे। यहाँ पर कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है। हमें आप देख रहे हैं कि एक बंदा है वो गलत कर रहा है, आप आइए उसको कायदे से समझाइए कि देखिए आप इस तरीके से नहीं कर सकते। हम आपसे बात कर रहे हैं कि भाई तुम कहाँ रहते हो, क्या बात है? तो तीसरा आदमी अगर हमको देखेगा तो बुलाएगा, भाई यहाँ आओ, किस लहजे में आप बात कर रहे हैं इनसे। आप इनसे बात करने का तरीका जो है ना, इस तरीके से आप बात करिए तो ये आपकी बात को समझेंगे। तो आप भी उनको इसी तरीके से समझाइए। दुनिया मसला क्या होता है कि अगर हम कोई बात करते हैं तो इंसान हमको फॉर एग्जाम्पल दुनियावी मालूमात के हिसाब से या दुनियावी मसले के हिसाब से समझाने की कोशिश करता है। तो उसी तरीके से अगर कोई भी इंसान अगर ऐसी गलत चीज़ कर रहा है या मज़ारों पे जाके सजदे कर रहा है या मज़ारों पे जाके, आप उनसे पूछिए कि आप मज़ारों पे क्यों गए थे, मतलब क्या करने गए थे, किससे मांग रहे थे, आप इनसे मांग रहे थे, किससे मांग रहे थे? तो वो अगर ये कहता है कि हम उनके वसीले से मांग रहे थे तो वो गलत, वो सही है। और अगर वो कह रहा है कि नहीं हम इनसे इन बुजुर्गान दीन से मांग रहे थे या इन बाबा से मांग रहे थे या इनकी दरगाह पे जाके चादर चढ़ा रहे थे या जो है ये कर रहे थे, तो इन चीज़ों को जो है ना, इन चीज़ों को गलत ठहराने से पहले आप खुद सोचिए कि आप जब उस बंदे को देख रहे हैं, ठीक है,
اگر وہ غلط کر رہا ہے یا صحیح کر رہا ہے، غلط کر رہا ہے تو آپ اس کو سمجھائیے، صحیح کر رہا ہے تو آپ اس کو شاباشی دیجیے، غلط کر رہا ہے تو اس کو صحیح طریقہ بتائیے۔ نہیں، یہ نہیں ہوتا ہے۔ ہو کیا رہا ہے سب سے بڑی چیز کہ اگر کوئی بندہ غلط کر رہا ہے تو ہم نے وہاں سے اس کا فوٹو کھینچ لیا، یا ہم نے وہاں پہ، تو ہمارا اگلا جب بیان ہوگا، یا کوئی بڑے مفتی ہو گئے، یا کوئی بڑے مولانا ہو گئے، یا کوئی بھی بڑا انسان ہو گیا، ٹھیک ہے، وہ اگر کوئی مسجد میں بھی اجتماع چل رہا ہے یا مسجد میں بھی کوئی ایک بیان چل رہا ہے، تو اس بیان میں بھی وہ اس شخص کا ذکر کرے گا کہ میں ایک دن اس طرف جا رہا تھا، میں نے ایک فلاں انسان کو دیکھا، وہ کس طریقے سے سجدے میں پڑا ہوا تھا، وہ کس طریقے سے اس درگاہ پہ جا کے مانگ رہا تھا۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا، یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ چیزیں بہتر بنا سکتے ہیں آپ لوگ دوسروں کے اوپر بنا کٹاش لگائے ہوئے آپ ایک معاشرے کو صحیح ثابت کر سکتے ہیں۔ ہم نے تو بہت سارے مولاناؤں کو اس طریقے سے بھی دیکھا ہے کہ ان کا جو ہے نا اجتماع چل رہا ہے، بہت بڑا مطلب بہت بڑے بڑے مطلب نامی گرامی جو ہے مولانا، تو وہ اپنے بیان میں کہہ رہے ہیں کہ ایک فلاں کا میرے پاس میں فلاں جگہ سے ایک کال آئی تھی، وہ اس طریقے کا ہم سے واقعہ پوچھ رہا تھا، اس مردود کو، اس سالے کو اس طریقے کا لہجہ استعمال کرا جا رہا ہے کہ صرف اپنی جو یہ مولانا جو ٹی ویوں پہ اور یوٹیوب پہ آ رہے ہیں، وہ بڑے بڑے بیان کر رہے ہیں، اور بڑے بڑے بیان کرنے کے ساتھ ساتھ ان کو بھی اس میں مسخرہ چاہیے، اس میں ایک ٹی آر پی چاہیے، تو وہ کچھ نہ کچھ ایک مزاحیہ انداز میں بول دیتے ہیں، یا اس انداز میں بول دیتے ہیں کہ وہاں پہ معاشرے میں جو ہے نا، جہاں پہ مجمع لگا ہوا ہے، سب لوگ بیٹھے کھے ہنسنے لگے۔ اور ہنسنے کا معاملہ کیا ہے بھائی؟ میں تو ایک چھوٹا انسان ہوں، مجھے تو کوئی علم کے بارے میں کوئی مطلب زیادہ جانکاری نہیں ہے، بشرطے مجھے اتنا پتا ہے کہ آپ کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ مسکرانا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، ٹھیک ہے، اور قہقہے لگا کے یا دانت چہاڑ کے ہنسنا بے حیائی ہوتی ہے۔ تو ان سب چیزوں کے بارے میں تو ہم کو بھی علم ہے، تو آپ کو تو ہم سے زیادہ علم ہوگا، کیونکہ آپ مفتی اور قاری اور مطلب جو ہے بڑے بڑے عہدوں پہ ہیں، اور بڑے بڑے جو ہے نا وہ چیزیں ہیں آپ کے پاس میں۔ تو کہنے کا مطلب یہی ہے کہ ہم لوگ جو ہے نا، ہمارا جو ایک معاشرہ ہو گیا ہے پوری طریقے سے، وہ یہ اس طریقے کا ہے کہ وہ پتہ چلا کہ وہ دیوبندی، وہ بریلوی، وہ اہل حدیث، وہ یہ مطلب ان سب چیزوں کو انہیں نے لائے، اور ایک بیان اٹھائیں گے، اس بیان سے ان کو جو ہے ڈیفینڈ کریں گے۔ شرک کی مطلب شرک کی معافی نہیں ہوتی۔ اب شرک کیا ہے؟ اب شرک کا مسئلہ ہو گیا مزاروں پہ جانا۔ اب مزاروں پہ جانا، قبرستان میں جانا شرک کیسے ہو گیا؟ انہیں نے کہا کہ وہ فلاں بندہ گیا تھا، وہ شرک کر رہا تھا، اس کو میں نے خود دیکھا، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وہ بندہ وہاں پہ جا کے سجدہ کر رہا تھا۔ ارے میرے بھائی، آپ نے کم سے کم وہی والا حال ہو گیا نا کہ ایک انسان مر رہا تو نیوز رپورٹر پہنچ رہا ہے، بھائی آپ کے اوپر بم کیسے گرا؟ ارے میرے بھائی، بم گرنے سے پہلے تو کم سے کم آپ اس کو بلائیے، اور آپ اگر اس مقام پہ ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا نوازا ہے کہ آپ عالم، حافظ، قاری، مفتی ہیں، تو آپ اس بندے سے پوچھئے تو کہ بھائی آپ یہ کیوں کر رہے ہیں؟ کہ اس میں تو قرآن اور حدیث میں اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے کہ انسان کو اگر ہم سجدے کا حکم دیتے تو عورت کو سب سے پہلے حکم دیتے کہ وہ اپنے شوہر کے لیے سجدہ کرے، تو اللہ تعالیٰ نے تو کوئی سجدہ ہی نہیں رکھا ہے کہ کسی کے آگے آپ سجدہ کریں، تو آپ مزاروں کے آگے کیوں سجدہ کر رہے ہیں؟ آپ جو ہے مزاروں کے آگے سجدہ کیوں کر رہے ہیں بھائی؟ اور مطلب سجدہ کے اگر سجدے کا حکم ہی ہوتا تو اللہ تعالیٰ نے کہا، اللہ تعالیٰ کی جو ہے مطلب فرماتے ہیں کہ اگر جو ہے سجدے کا حکم ہوتا تو مطلب جو ہے بیوی شوہر کے لیے سجدہ کرتے۔ تو اس طریقے کے مسائل جو ہے نا، اس طریقے سے مسائل اتنے زیادہ الجھے ہوئے ہیں کہ صرف انسان جو ہے نا ایک دوسرے پہ کٹاش کر رہا ہے۔ غلط فہمیاں جو پیدا ہو چکی ہیں، ان غلط فہمیوں کو سدھارنے کے بجائے ان غلط فہمیوں پہ روٹیاں سیکی جا رہی ہیں۔ تو ہم سبھی فرقہ والوں سے یہی کہنا چاہیں گے کہ اللہ آپ لوگوں کو ہدایت دے، اور جو ہے آپ لوگ جو ہے نا کوشش کیا کریں کہ فرقے اور ان سب چیزوں سے نکل کے اگر آپ سوچیں گے کہ کیا چیز صحیح ہے اور کیا چیز غلط ہے، ہم کو اگر وہ چیز غلط لگ رہی ہے، مطلب بیان کا معاملہ ہوتا ہے یا ایمان کا اور اسلام کا اور زیادہ تعلیم کا معاملہ ہوتا ہے، تو آپ تو زیادہ تعلیم یافتہ ہیں،
تو جو ہے ہم ماشاء اللہ اگر ان کو سمجھائیں گے تو ان کو بہتر سمجھ میں آئے گا. تو اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اور ہم لوگوں کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.